बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, बिलाखिर 2 रोज के बाद सैफ अली खान पर हमला करने वाले शख्स को मुंबई पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। ना सिर्फ हिरासत में लिया गया बल्कि उस शख्स ने अपने जुर्म का इकबाल भी कर लिया, यानी इकबाल जुर्म भी कर लिया। उसने इस बात को एक्सेप्ट भी कर लिया, हां जनाब, मैं वही शख्स हूं जिसने सैफ अली खान पर हमला किया। आज छुट्टी वाले दिन यानी इतवार वाले दिन उसको अदालत के अंदर पेश भी किया गया। उसका 5 रोजा जिस्मानी रिमांड भी ले लिया गया। मतलब सुनने में ये तमाम खबरें बड़ी अच्छी लग रही हैं, लेकिन अब मैं इस खबर की हकीकत आपको बयान करता हूं। जिस शख्स के बारे में कहा जा रहा है कि जनाब उसको हिरासत में लिया गया, उसका नाम बताया गया मोहम्मद शरीफुल इस्लाम शहजाद। और ये भी कहा गया कि जनाब इसका भारत से तो कोई ताल्लुक ही नहीं है, ये तो बांग्लादेश से पिछले 6 महीने पहले ये आया था और यहां पर चोरी चकारी और ये डकैती करने की वारदात से आया था और उसने अपने जुर्म का इकबाल भी कर लिया। उसने कहा कि भाई मैं घर के अंदर दाखिल हुआ, मुझे ये नहीं पता था कि ये सैफ अली खान का घर है और दीगर मामला। हालांकि ये शख्स जिसके बारे में कहा जा रहा है, ये भी दावा किया गया कि ये सैफ अली खान के घर के बारे में मुकम्मल मालूमात रखता था और पहली बार ये सैफ अली खान के घर में नहीं गया। लेकिन जिस शख्स के बारे में पुलिस ये दावा कर रही है कि जनाब हमने सैफ अली खान के हमले में मुलविस शख्स को पकड़ लिया है, आज अदालत के अंदर उसके ही वकील ने यानी शरीफुल इस्लाम शहजाद के वकील ने आज मुंबई पुलिस की ना सिर्फ कारकर्दगी बल्कि उनकी हकीकत की कलई खोल के रख दी है। उन्होंने अपने मौक्किल के बारे में, जिस शख्स को पकड़ा गया उसके बारे में क्या क्या इंकिशाफात किए ना, आज मैं आपको पूरी डिटेल बताने जा रहा हूं। जनाब 16 तारीख रात 2:30 बजे का वक्त, मुंबई का इलाका बैंड्रा, यहां पे सैफ अली खान का घर, 12वीं मंजिल। यहां पर एक शख्स दाखिल होता है और सैफ अली खान पर पै दर पै वार करता है, मतलब 6 वार उन पर करता है। और करीना कपूर और जितनी भी मेड्स काम करती हैं घर के अंदर, उन्होंने मुंबई पुलिस के सामने ये बयान, ऑफिशियल बयान रिकॉर्ड कराया कि जिस तरह का हमला किया गया ना, उसको देख के ऐसा लगता है कि जनाब ये चोरी और डकैती की वारदात नहीं थी। उन्होंने कहा चोरी और डकैती की वारदात होती तो सामने तो करोड़ों रुपए का सोना रखा हुआ था, लाखों रुपए का सोना रखा था। उस सोने को चुराना तो दरकिनार, मतलब उसको चुराने की बात तो बाद में है, उसको किसी ने हाथ तक नहीं लगाया, छीना झपटी भी नहीं हुई। घर में से ना कोई चीज चोरी हुई, ना ही चोरी करने की कोशिश की गई। ये करीना कपूर का ऑफिशियल स्टेटमेंट है। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके से सैफ अली खान पर हमला किया गया, उसका एग्रेशन बताता है, उसकी शिद्दत बताती है कि ये चोरी का मामला नहीं था, ये डकैती का मामला नहीं था, ये कहीं ना कहीं पर्सनल मैटर था। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये करीना कपूर ने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया। अब आप सुनिए, 16 तारीख को ये वाकया हो गया। 17 जनवरी को मुंबई पुलिस को एक कॉल आती है और कहा जाता है कि जनाब जो शख्स उस सीसीटीवी वीडियो के अंदर नजर आया है जिसने सैफ अली खान पर हमला किया, उसी तरह का एक शख्स फोकलैंड रोड पर मौजूद है, आप फौरन आइए और इसको पकड़ लीजिए। मुंबई पुलिस भागी भागी जाती है, फोकलैंड रोड पर पहुंचती है, उस शख्स को पकड़ती है, उससे उसका नाम पूछती है। पता चलता है कि जनाब उसका नाम शाहिद है। यहां तक की कहानी, पुलिस जो है वो ढिंडोरा पीटना शुरू कर देती, पकड़ लिया भाई, हमने पकड़ लिया सैफ अली खान के कातिल, उसको, उस पर हमला करने वाले शख्स को पकड़ लिया। 50 के करीब लोग हैं जिनको पकड़ा गया, जिनसे तफ्तीश की गई, और 35 के करीब टीमें हैं जो कि इस तरह के काम कर रही हैं कि जनाब ये हाई प्रोफाइल केस है, हम पकड़ ले पहले तो हमारा नंबर लग जाएगा, हमारी प्रमोशन हो जाएगी। अच्छा, शाहिद को पकड़ा जाता है, उसकी जो वीडियो आती है उस वीडियो से उतर रहा है, देखने से लगता है काम है, सुकून में है, कोई टेंशन नहीं है, कोई मसला नहीं है। खुद पुलिस को भी यकीन नहीं होता कि भाई ये वही शख्स है। उसके बाद ये पुलिस ढिंडोरा तो पीट देती है, हमने पकड़ लिया इसको। बाद में खुद ही कहते हैं कि जनाब ये तो वो शख्स था, उसको रिहा कर दिया जाता है। 17 जैन के बाद अगला दिन आता है 18 जनवरी। 18 जनवरी को पुलिस को एक और कॉल मौसूल होती है और यह कहा जाता है कि जनाब छत्तीसगढ़ के रेलवे स्टेशन पर एक शख्स पीठ पर बैग टांगे हुए यहां से जा रहा है और यह भी वही शख्स लग रहा है जिसने सैफ अली खान पर हमला किया था। ओ भाई, पुलिस फिर धड़ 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 पहुंच जाती है, वहां पे पकड़ती है उस शख्स को। पता चलता है उसका नाम आकाश है। देखते हैं कि जनाब उससे मालूमात हासिल करते हैं, पता चलता है कि जनाब ये भी वो शख्स नहीं है, उसको भी छोड़ दिया जाता है। 18 और 19 जनवरी की दरमियानी रात के 2 बजे का टाइम है, पुलिस को एक और कॉल मौसूल होती है और यह कहा जाता है कि जनाब लेबर कैंप मुंबई में
ایک لیبر کیمپ ہے, اس کی جھاڑیوں میں ایک شخص موجود ہے اور لگ ایسا رہا ہے کہ جناب یہی وہ شخص ہے جس نے سیف علی خان پر حملہ کیا. جناب پولیس بھاگی بھاگی جاتی ہے, اس شخص کو پکڑتی ہے, اس سے پوچھتے کہ بھائی تمہارا نام کیا ہے. یہ اپنا نام وجے داس بتاتا ہے. یہ کہتا ہے کہ جناب میرا نام وجے داس ہے. اچھا, پولیس کہتی ہے ٹھیک ہے, کوئی آدھار کارڈ, جیسے شناختی کارڈ ہوتا ہے نا, آدھار کارڈ کوئی دیگر چیز ہے؟ بھائی ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, آس پاس کے لوگوں سے معلومات کی جاتی ہے کہ بھائی یہ شخص کون ہے. یہ تو کہہ رہا ہے میرا نام وجے داس ہے. وہ کہتے ہیں کہ جناب اس کا نام وجے داس نہیں ہے, اس کا نام ہے شریف الاسلام شہزاد. پولیس کہتی ہے کہ اپنا کوئی آئیڈینٹی کارڈ مجھے دکھائیے. کہتے ہیں میرے پاس کوئی آئیڈینٹی کارڈ نہیں. بعد میں پولیس پریس کانفرنس کرتی ہے اور کہتی ہے کہ 6 مہینے پہلے یہ بنگلہ دیش سے غیر قانونی طریقے سے ویسٹ بنگال کے ذریعے یہ بھارت کے اندر داخل ہوا اور اس نے یہاں پر آ کے چوری ڈکیتی کی واردات کرنے کی کوشش کی. اور یہ سیف علی خان کے گھر کے اندر پہلے بھی جا چکا ہے, لیکن اس نے بیان یہ دیا ہے کہ جب میں چوری کرنے کے لیے سیف علی خان کے گھر میں گیا تب مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ سیف علی خان کا گھر ہے. دونوں باتیں, ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ پہلے بھی جا چکا ہے اس کے گھر میں, اور پھر کہنے لگے کہ جناب بیان دیا ہے کہ اگر یہ میں جب چوری کرنے کے لیے گیا تو مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ سیف علی خان کا گھر ہے. اب اس شخص کو پکڑ لیا. لیکن ابھی رکیے, جب آج عدالت کے اندر اس کو پیش کیا جاتا نا, اس کا وکیل آتا ہے. اس کے وکیل کا نام ہوتا ہے سندیپ. سندیپ یہ کہتا ہے کہ جناب کوئی دستاویزات ہیں آپ کے پاس کہ یہ بنگلہ دیشی شہری ہے؟ کوئی دستاویزات ہیں آپ کے پاس کہ یہ بنگلہ دیش سے غیر قانونی طریقے سے بھارت کے اندر آئے؟ کوئی دستاویزات ہیں آپ کے پاس جس سے آپ یہ ثابت کر سکیں کہ اس کا نام شریف الاسلام شہزاد ہے؟ جب اس کا نام وجے داس نہیں ہے تو شریف الاسلام شہزاد کیسے ہو سکتا ہے؟ جب اس کے پاس وجے داس کی دستاویزات نہیں ہے تو شریف الاسلام شہزاد کی بھی دستاویزات نہیں ہوں گی. تب آپ نے کیسے مان لیا کہ جناب اس کا نام شریف الاسلام شہزاد ہے؟ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب پتہ یہ چلا ہے کہ یہ 7 سال سے ممبئی کے اندر رہ رہا ہے, اپنے گھر والوں کے ساتھ, اپنی فیملی کے ساتھ رہ رہا ہے, اور پولیس کی کوشش یہی ہے کہ کسی طریقے سے ایک ایسا شخص جو کہ اس سی سی ٹی وی والے بندے سے مل رہا, اس کو اٹھائیں, اس کو پیش کریں اور اس کیس سے جان چھڑائیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ سندیپ جو کہ اس کا وکیل ہے, اس نے آج عدالت کے اندر ممبئی پولیس کی کارکردگی کا اس طرح سے منہ کالا کیا. انہوں نے خود کہا, میں نہیں کہہ رہا یہ بات, انہوں نے کہا کہ جناب وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کوئی نہ, کیونکہ آج جب پوچھا گیا کہ آپ نے پہلے بھی تو 3-4 بندوں کو پکڑا ہے, آپ نے اس سے پہلے شاہد کو پکڑا, آپ نے اس سے پہلے آکاش کو پکڑا, پھر آپ نے کہا کہ بھائی وجے داس ہے اس کا نام, پھر آپ اس کا نام اس کا یہ لے رہا ہے. پھر ایک رپورٹر نے اٹھ کے پوچھا, جو یہ ممبئی پولیس کے بڑے عہدیدار, بڑے پولیس والے بیٹھے ہوئے تھے نا, ان سے پوچھا گیا آپ مجھے ایک بات بتائیے, آپ یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ یہی وہ شخص ہے؟ تو انہوں نے کہا ابھی تو تحقیقات چل رہی ہیں, ہم اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. کیونکہ ان کو پتا ہے, ان کو اندازہ ہے کہ یار وہ خود بھی کیا کر رہے ہیں اگر کل کو یہ ثابت نہیں ہوتا ہے. اب آپ ایک بات بتائیے, بیان دلوانا کسی سے کتنی بڑی بات ہوتی ہے. اب اس شخص کا جو بیان ہے, یہ اپنا بیان, اچھا اس نے خود تو میڈیا میں آ کے بیان نہیں دیا, پولیس کے ذریعے بیان دے رہا ہے. اب یہ بیان کے اندر کہہ رہا ہے کہ بھائی میں داخل ہوتا ہوں. بڑی دلچسپ بات یہ, اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ سیف علی خان کا گھر ہے, لیکن اس کو یہ پتا ہے کہ کیمرے کہاں کہاں لگے, اس کو یہ پتا ہے کہ میں نے کس طریقے سے اس فلیٹ کے 12ویں منزل پہ جا رہا ہے. بھائی مطلب 1-2 منزل پہ نہیں جا رہا, یہ 12ویں منزل پہ جا رہا ہے, اور اس جگہ سے جا رہا ہے جو کہ بلڈنگ میں آگ لگ جانے کی وجہ سے ایمرجنسی ایگزٹ کے لیے بنایا گیا ہے. پھر یہ ڈکس کا استعمال کرتا ہے, وہاں سے ایک کے کمرے میں جا رہا ہے, کبھی دوسرے کے کمرے میں جا رہا ہے. اس کو اچھے سے پتا ہے کہ سامنے والا کمرہ کون سا ہے, پیچھے والا کمرہ کون سا ہے, اس میں کتنی میڈز ہیں, کہاں کہاں کیمرے ہیں, کیونکہ کسی بھی کیمرے کے اندر یہ نہیں آیا. جب یہ اوپر آ رہا تھا تب اس کا پورا نقاب بندھا ہوا تھا, اس نے پورا ڈھاٹا واٹا باندھا ہوا تھا, اور جب یہ نیچے اتر رہا تھا تب اس کا منہ کھلا ہوا تھا. اور اگر آپ اس کی تصویر کو غور سے دیکھیں گے نا تو آپ کو لگے گا کہ یار اس کے اندر 19-20 کا فرق نہیں ہے, اس کے اندر بچپن اور بڑھاپے کا فرق ہے. مطلب جس کی تصویر سی سی ٹی وی کیمرے میں آئی وہ لڑکا لگ رہا ہے, اور جس کو پکڑا وہ بڈھا لگ رہا ہے. تو یہ اصل کہانی ہے فی الحال ابھی تک کی اس کی گرفتاری کی. سیف علی خان اگر لیٹ سپوز اگر بات مان بھی جائے کہ اس حملہ کی, اس نے کہا کہ بھائی مجھے نہیں پتا تھا, کرینہ کپور کے بیان کا کیا کریں گے, ان کی میٹس کے بیان کا کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا کہ بھائی لگ ایسا رہا تھا کہ اس کا ایگریشن کہاں آتا ہے. اگر آپ کوئی چور کو پکڑیں گے, اس کی کوشش کیا ہوگی, آپ کو دھکا دے, ہلکا سا آپ کو زخمی کرے, ہلکا یا جو بھی جس طریقے سے زخمی کو, اور وہاں سے دوڑ لگا دے, وہاں سے بھاگ جائے. یہ عجیب نسل کا چور تھا. یہ ایک کے بعد ایک کے بعد پہلے ہاتھ پہ وار کیا, گردن پہ وار کیا, پیٹھ پہ وار کیا, اور اس کے بعد اس نے آخری جو وار کیا تھا اس میں اس کا چھرا اس کی کمر پر, سیف علی خان کی کمر پر, اس کی ریڑھ کی ہڈی کے اندر پھنس گیا تھا. شدت آپ دیکھ رہے ہیں اس نے کس طاقت کے ساتھ یہ خنجر سیف علی خان کو گھوپا ہوگا کہ 2.5 سینٹی میٹر
2.5 سینٹی میٹر کا ٹکڑا سیف علی خان کی ریڑھ کی ہڈی کے اندر پھنس گیا. اور سیف علی خان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ بیچ میں اس لیے آیا کیونکہ اس کا مقصد اس کے بچے کو مارنے کا تھا. سیف علی خان نے اپنے بچے کی جان کو خطرے میں دیکھا، اس لیے بیچ میں آیا. اب یہ اس کی پوری کہانی ہے. آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.